بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ تعالیٰ کے کرم اور شکر کے ساتھ میں نئی ریسپی کے ساتھ حاضر ہوں۔ نئی ریسپی جو میں بنا رہی ہوں وہ ہے کوفتے۔ کوفتے کے لیے جو ہمیں چیزیں چاہیے وہ یہ ہیں۔ یہ میں نے 1.5 کلو قیمہ لیا، اس میں میں نے 2 انڈے ڈالے، اس کے بعد میں نے یہ سفید تل لیے ہیں جن کو میں نے فرائی کیا تھوڑا سا 2 چمچ کے قریب۔ 15 میں نے ہری مرچیں لی جن کو میں نے اچھی طرح سے پیس لیا۔ اس کے بعد یہ 1 چمچ گرم مسالہ، اس کے بعد یہ چوپتی ہوئی پیاز ہے، اس کے بعد یہ میں نمک ڈالوں گی۔ آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق نمک مرچ ڈال سکتے ہیں۔ یہ میں نے 1 چمچ مرچیں لی ہیں، اور یہ بھنا ہوا زیرہ ہے، دھنیا، اور یہ میں نے گرائنڈ کی ہوئی پیاز لی ہے 3 عدد، یہ ہلدی پاؤڈر ہے 1 چمچ، اور یہ بھنا ہوا زیرہ، اور یہ بھنے بغیر دھنیا 1 چمچ۔ ان ساری چیزوں کو میں مکس کروں گی۔ مکس کر کے پھر میں اس کے کوفتے تیار کروں گی۔ یہ کوفتے میں نے تیار کر لیے، اس کو میں نے ساتھ میں میں نے پلیٹ میں چھوٹے سائز میں بنائے ہیں کوفتے، تاکہ میں اس کا کوفتہ پلاؤ بنا سکوں۔ جی میں نے فرائی کر لی ہے، اب میں اس کو باکس میں بند کر کے فریز کر لوں گی۔ باکس میں یہ باکس میں میں نے کوفتے رکھ دیے، اس کے اوپر میں ریپنگ شیٹ لگاؤں گی، پھر اس کے اوپر کوفتے کی تہہ لگاؤں گی۔ اسی طرح سے تہہ لگاتے جائیں، کوفتے ہمارے جیسے باکس میں پورے آ جائیں گے، پھر اس کو بند کر کے فریز کر لیں گے۔ جیسے ہی ہمیں ضرورت پڑے گی تو میں اس کو نکال کے پکا سکوں گی۔ اوکے، اللہ، ایئر ٹائٹ باکس میں فریز کر کے رکھ دینا۔ لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔